علی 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 ہے بابا ہے ہے بابا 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 حیدر کا جنازہ حیدر کا جنازہ علی جس وقت گھر سے نکلا جنازہ ہے جنازہ ہے جنازہ ہے جنازہ ہے جنازہ کوفے میں ایک قیامت جنات میں شور ماتم زہرا کی بیٹیوں نے پایا ہے باپ کا غم مسجد میں سب نمازی دینے لگے دہائی بیٹوں نے جب اٹھایا جنازہ کی سحر تھی زخمی ہوئے جو حیدر رونے لگے تھے غم سے محراب اور منبر شبیر اور شابر آئے پدر کو لے کر بس ایسا لگ رہا تھا جنازہ نے جو دیکھی زخمی جبین حیدر پھینکا امام سر سے کہنے لگا یہ رو کر کیا سحر کا اثر ہے حیدر کا اب سفر ہے کچھ روز میں اٹھے گا حیدر کا جنازہ کے پاس آ کر زینب پکاری رو کر میں آپ کی جدائی کیسے سہوں گی دل پر حیدر کا تھا یہ نوحہ بیٹی نہ ایسے رونا اس گھر سے اب اٹھے گا حیدر کا جنازہ کی بیسویں تھی سب نے کیے تھے نالے کرنے لگے وصیت خیبر اٹھانے والے رو کر حسن سے بولے گھر ہے تیرے حوالے تم ہی اٹھانا بیٹا جنازہ لائق کیسا ہے مظہراب دی کا ہر لفظ میں ہے گریہ
خنجر سا دل میں اترا یہ داستان غم کی زینب